أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. جس لڑکی کا نکاح ہو چکا ہو لیکن رخصتی ابھی نہ ہوئی ہو اور وہ اپنے باپ کے گھر میں موجود ہو، اس لڑکی کا فطرانہ آیا شوہر کے ذمہ ہے یا باپ کے ذمہ ہے؟ بہت سارے لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں، تو وضاحت کرتے چلیں کہ اس لڑکی کی ابھی کفالت چونکہ اپنے باپ کے ذمہ ہے، اس لیے اس کا فطرانہ بھی باپ پر واجب ہے. دوسرا سوال جو ہمارے ہاں عمومی طور پر پوچھا جاتا ہے کہ کیا ہم لوگ امام زمانہ جل اللہ فرجہ شریف کا فطرہ نکال سکتے ہیں؟ تو اس کو یوں سمجھیے کہ فطرہ ان لوگوں کا نکالا جاتا ہے جو آپ کے زیر کفالت ہوں، جبکہ امام زمانہ جل اللہ فرجہ شریف تمام کائنات کے کفیل ہیں، نہ کہ ہم امام کے کفیل ہیں جو ہم امام کا فطرہ ادا کریں. اس لحاظ سے یہ بات ناپسندیدہ ہے کہ ہم لوگ امام زمانہ جل اللہ فرجہ شریف کا فطرہ نکالیں. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.